अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अताउल हक। प्रोग्राम यूरोप की आवाज़ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। करंट अफेयर का आज एक मुनफरिद प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। वीनस टेलीविजन लंदन स्टूडियो में तो नहीं है, खैर आज हम बाहर हैं। फार्नबरो बरतानिया का एक इलाका है, यहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा एयर शो जो है वो मुनक्कद हुआ है। यहाँ पर कुछ ऐसा 4-5 दिन हो चुके हुए हैं। खुशी की बात यह है कि पूरी दुनिया में तमाम ममालिक के जो पार्टिसिपेशन हुई है, उनके जहाज यहाँ पर आए हैं मुख्तलिफ अंदाज में। हमारा पाकिस्तान जो है, हमारा प्यारा पाकिस्तान, उसने भी पहली बार यहाँ पर नुमाइंदगी की है और पाकिस्तान के यहाँ पर 2 GF-17 थंडर प्लेन जो है यहाँ पर आए हैं और इसकी थोड़ी सी तफसील जानने की कोशिश करेंगे। उसके अलावा हम बात करेंगे आज के ये जो हमारा पाकिस्तान का स्टाल यहाँ पर मौजूद है, उसकी खासियत क्या है। ये दो जहाज जो हैं, जो 2 प्लेन जो हैं यहाँ पर शामिल किए गए हैं थंडर, इनकी क्या खासियत है जिसकी वजह से इसको नुमाइश में जो है वो शामिल करना पड़ा। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद महमूद साहब, जो कि विंग कमांडर लीडर हैं। उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम खालिद महमूद साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको वीनस टेलीविजन पर। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। सर ये बताइए कि क्या खासियत है ये दो हमारे इस वक्त यहाँ पर जहाज आए हुए हैं, इनको इस पूरी दुनिया में देखें, तमाम तकरीबन बरतानिया से पूरी दुनिया से हर सब ममालिक ने अपनी अपनी नुमाइंदगी की है यहाँ पर। मुख्तलिफ खूबसूरत अजीब किस्म के कह लें कि जहाज भी आए हैं, छोटे से छोटे, बड़े भी बड़े भी। अगर उसमें ये बताएं कि आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान ने ये जो नुमाइंदगी पहली बार की है, ये बड़ी खुशी की बात है, हम फख्र महसूस करते हैं, मगर क्या इनमें क्या खास चीज़ है कि जो इनको नुमाइश में शामिल करना पड़ा? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले आपको बताता चलो ये जहाज का बैकग्राउंड। ये जहाज का जब पाकिस्तान ने डिसाइड किया कि पाकिस्तान एयरफोर्स और चाइना मिलकर जहाज बनाएगी, तो उस वक्त से लेके अब तक दुनिया इस चीज को थी कि शायद ये जहाज ना बन सकेगा, लेकिन पाकिस्तान ने अपनी और चाइनीज की मदद के साथ, अपनी जदोजहद के साथ इसको इतना इसके ऊपर एफर्ट की और इतना तगदो की कि इसके ना जहाज जौन से ना वो बन गया। जब जहाज बन भी गया तो उस वक्त भी उनको ये था कि शायद ये जहाज बन तो गया, लेकिन ये उसकी कैपेबिलिटीज और ये इसकी वो नहीं है। तो इस शो में आने से पहले तक जहाज जौन सा एयर टू ग्राउंड के लिए ऑलरेडी वो क्वालिफाई हो चुका हुआ है और एयर टू एयर मिसाइल इसकी फायरिंग भी इसकी जौन सी है शो आने से पहले जौन सी है उसकी एयर टू एयर फायरिंग भी हो गई। और जहाज माशाल्लाह पिछले 3 साल से ऑपरेशनल है और दुनिया में एक्चुअली इस चीज को देखने के चाह रहे थे पाकिस्तान ने जहाज बनाया तो है क्या चीज ना। और चाइना के भी जहाज जौन से हैं वो भी वेस्टर्न की तरफ से इतने एक्सपोज नहीं है, वो देखना चाहते थे कि पाकिस्तान और चाइना की मदद से जो जहाज बना हुआ है वो क्या बना हुआ है, पहली चीज। दूसरी चीज है कि इसमें जो एवियोनिक्स और जिसका एयर फ्रेम है, इसका नया डिजाइन है और एवियोनिक्स जौन सी है वो पूरी की पूरी जौन सी है वो कहना चाहिए कि इसका डिजाइन ऐसा है कि इट इज मैचेबल टू एनी ऑफ द लेटेस्ट वेपन सिस्टम इन द वर्ल्ड। इसकी ग्लास कॉकपिट है, उसमें 3 MFDs हैं। उससे ये है कि पायलट के पास वो इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जो वो चाहता है। मसला वो अगर एयर टू ग्राउंड में बॉम्बिंग कर रहा है तो उसके पास जो वेपन्स की क्यूज चाहिए वो उसके पास अवेलेबल है। इसी तरह एयर टू एयर के लिए जो चाहिए वो उसके पास अवेलेबल है और वो इतने क्विकली अवेलेबल है कि उसका हाथ जो है स्टिक और थ्रॉटल से हटाए बगैर हर चीज उसके पास अवेलेबल है। देन इसके पास जो इसके सेल्फ प्रोटेक्शन और इसका की जो बाकी इसकी खसूसियात हैं वो जौन सी है वो इसका एक प्राइम चीज है। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान एयरफोर्स ने ये भी जेब में रखा था कि जो इसकी कॉस्ट है वो जौन सी इसकी कॉस्ट जौन सी है वो इतनी ज्यादा ना हो कि जो पाकिस्तान PF अफोर्ड कर सके विदाउट कंप्रोमाइजिंग द परफॉर्मेंस एंड द कैपेबिलिटी ऑफ द एयरक्राफ्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि इस जहाज में वो खसूसियात जो एयर टू एयर के लिए, एयर टू ग्राउंड के लिए एक जहाज में होनी चाहिए वो है। और इसके साथ साथ इसकी जो प्राइस है वो टैग वो माशाल्लाह इतना कम है कि इस कैपेबिलिटी के साथ इस प्राइस में आपको कोई जहाज दुनिया में नहीं अवेलेबल नहीं है। अच्छा, ये जिस तरह आप ये देखिए कि पूरी दुनिया से हर ममालिक जो है सब ने अपने अपने जहाज यहाँ पर लेके आए हैं नुमाइश के लिए, आपको रिस्पांस कैसा रहा? एक तो ये बताएं कि हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी जो बरतानिया में मुकीम है वो यहाँ पर जाहिर बात आए, अभी भी हम देख रहे हैं काफी रश है, लोग आते हैं।
ایک تو یہ بتائیں کہ ان کا رسپانس کیسا رہا اور اس کے بعد آپ کیا محسوس کرتے ہیں یہاں پر اتنی بڑی یہ دنیا کی سب سے بڑی ایئر شو ہے, نمائش ہے, تو اس میں یہ بتائیں کہ نمائش والوں کی مینجمنٹ کی طرف سے کیسا رسپانس رہا اور پاکستانی کمیونٹی جو ہے ان کی طرف سے کیسا رسپانس رہا؟ اچھا, پہلے اس سے پہلے کہ آپ کو اس شو کا بتاؤں, رستے میں ہم آتے ہوئے جس جگہ ہم رکے ہیں وہاں کے لوگوں نے سب سے پہلے جہاز کو سب سے یعنی کہ دیکھا, انہوں نے ان کی خواہش تھی دیکھنے کی, اور واپس جاتے ہوئے بھی یعنی کہ ان لوگوں کی خواہش ہے کہ ہم ان کو پریزنٹیشن ہیں اس کے اوپر اور جہاز کو دیکھیں. جس طریقے سے انہوں نے اس جہاز کو ادھر دیکھا ہے, اور فارمرو میں تو ہم آ رہے تھے, اس کی پبلسٹی تو آلریڈی ہی تھی, لیکن جو شارٹ نوٹس میں لوگ ہمارے فرینڈلی کنٹریز کو پتا چلا کہ ہم لوگ آ رہے ہیں, انہوں نے ہمیں ویلکم کیا, اور جس طریقے سے انہوں نے جہاز کو دیکھا وہ دیکھنے والا تھا. سیکنڈلی جب ہم یہاں پہ آئے ہیں تو لینڈنگ کے بعد سے لے کے اب تک جس طرح کا برٹش کا اور لوکل لوگوں کا ان کا وہ ہمارے ساتھ برتاؤ اس سے صاف کلیئرلی پتہ ہے چلتا ہے کہ وہ بڑے خوش ہیں ہم سے کہ ہم اپنا جہاز لے کے آئے, وہ جہاز کو دیکھنا بھی چاہتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارے جو ملک کے لوگ ہیں جو یہاں پہ رہتے ہیں بڑے دور دور جگہوں سے آئے ہیں. اتنی انکریجنگ سچویشن تھی یہاں پہ کہ جو کہ ایکسپلین نہیں کیا جا سکتا ورڈز میں, کہ اتنے لوگ موٹیویٹڈ تھے کہ کوئی مینچسٹر سے آ رہا ہے, کوئی اسکاٹ لینڈ سے آ رہا ہے, اور وہ والانہ صرف اور صرف اس لیے آ رہے تھے کہ انہوں نے نیٹ پہ یہ پڑھا ہے کہ یہ جہاز جون سا ہے پاکستان کا جہاز یہاں پہ آیا ہوا ہے, اور وہ اس کو دیکھنے کے لیے وہ آ رہے تھے. آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ پاکستانی جو ہے ہمارے وہ جذبہ رکھتے ہیں, جہاں پر بھی پوری دنیا میں جہاں پر بھی ہمارے پاکستانی ہوں, کسی بھی قسم کی کوئی نمائش ہو, اور خصوصی طور پر جیسا کہ آپ کو بھی اس چیز کا علم ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ملک ہو اس میں فضائیہ جو ہے ایئر جو ہے وہ بڑا ایک مقام رکھتی ہے, بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. تو آپ یہ ان کے جذبات جو ہیں, یہ پاکستانی کمیونٹی کے جو جذبات ہیں ان کو سراہتے ہیں. جی بالکل جی, پاکستانی کمیونٹی کے جذبات جون سے ہیں یہاں پہ بالکل سراہتے ہیں, اس پہ کوئی شک نہیں ہے. جس طرح کا والانہ استقبال انہوں نے ہمارے لیے کیا ہے, ان لوگوں نے کارڈز کی انہوں نے اپنے راتوں کھانے کے لیے انوائٹس کر رہے ہیں, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. اس سے آپ کو یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنے موٹیویٹڈ ہیں اور اپنے ملک کی ایک چیز چھوٹی چیز کے لیے بھی وہ خوش رہتے ہیں. اور ماشاءاللہ یہ تو ایک جہاز ہے کہ دنیا میں بہت کم نیشنز ہیں جو جہاز بناتی ہیں, اور پاکستان الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم لوگ اس نیشنز میں بھی شامل ہو گئے ہیں کہ ہم خود اپنا جہاز بناتے ہیں, اور اس جہاز کو ہم دو یعنی کہ آپ کیسے کانٹیننٹ کراس کر کے یہاں تک آئے ہیں, اور ان کو دکھانے کے لیے اور دنیا کو اپنے یعنی کہ جہاز دکھانے کے لیے کہ لیٹس سے کہ پاکستان ایئر فورس اور پاکستان نے یہ ایک جہاز بنایا ہے, آلدو کہ چائنا کی مدد سے بنایا ہے, لیکن پاکستان کی اپنی جونسیز میں کافی تگدور شامل ہے, محنت ہے. تو اس کو ایکچولی موٹیویٹ کرتی ہے لوگوں کو, پاکستان کو بھی, اور پاکستان کے جو لوگ مقیم ہیں ادھر انگلینڈ میں ان لوگوں کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ پاکستان جو ہے نیشن ہے اور ایک اسٹرانگ نیشن ہے, اور انشاءاللہ اس کا اور زیادہ ترقی ہوگی ان کی. بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے خالد صاحب کہ پاکستان ایک اسٹرانگ نیشن ہے, اور الحمدللہ ہمارے جذبات جو ہیں وہ پوری دنیا کو پتہ ہے. اب ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے ناظرین کو یہ جو ہم جہاز کھڑے ہوئے ہیں ان کے پارٹس کے حوالے سے, یہ جو چھوٹے ہمیں خطرناک سے میزائل نظر آ رہے ہیں ان کے حوالے سے تھوڑی سی تفصیل بتائیں. ناظرین اب ہم خالد محمود صاحب سے پلین یہ جو جہاز ہے ان کی تفصیل جو ہے وہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. تھینک یو. جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جہاز جون سا ایئر ٹو ایئر اور ایئر ٹو گراؤنڈ کے لیے دونوں کے لیے ہی میسر ہے اور بہت اچھا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے ادھر آپ کو بتا دیں جہاز پہ 7 ہارڈ پوائنٹس ہیں جس پہ ویپن فیول ایکسٹرا فیول ٹینکس وہ کیری کرتے ہیں. تو اس طرح دیکھیں یہ ہے میزائل ہے PL-52E ہے, یہ چائنیز میڈ ہے اور یہ آل اسپیکٹ میزائل ہے. اس کی کیپیبلٹی یہ ہے کہ یہ شارٹ رینج ہے اور کسی بھی طرف سے جہاز کو کے اگینسٹ فائر کیا جا سکتا ہے. یہ پہلا میزائل ہے اور اس جہاز پہ 2 یا 4 آپ کیری کر سکتے ہیں بڑے آرام سے. اس کے علاوہ یہ میزائل ہے, یہ SD-10 ہے, اس کو ویسے دوسرے لفظوں میں BVR کہتے ہیں. اس کی یہ خصوصیت یہ ہے کہ پاکستان پچھلے 20 سال سے یہ میزائل حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا اپنے دوسرے جہازوں پہ, اور وہ ہمیں اویلیبل نہیں رکھا گیا تھا. لیکن الحمدللہ اس جہاز کی مدد سے اور اس جگہ سے ہم اس ٹائم پہ SD-10 جون سا ہے وہ بھی ہمارے پاس ہمارے صف میں شامل ہو چکا ہوا ہے. اور یہ میزائل جون سا ہے وہ دور جس کو آپ دیکھ بھی نہیں سکتے ٹارگٹ کو, اس کے اگینسٹ یہ آپ اس کو فائر کر سکتے ہیں. تو اس ٹائم پہ یہ جہاز میں 2 میزائل یہ والے کیری کر سکتے ہیں, 2 یہ والے میزائل کیری کر سکتے ہیں شارٹ رینج. اس کے ساتھ یہ آپ اس طرف آئیں تو اس طرف دیکھیں گے یہ ایکسٹرا فیول ٹینکس ہیں. اس جہاز پہ اس ٹائم پہ 3 ٹینکس لگے ہوئے ہیں. تو جتنا زیادہ آپ ٹینکس, 1 ٹینک لگا سکتے ہیں, 2 لگا سکتے ہیں, 3 لگا سکتے ہیں. تو جتنی زیادہ آپ نے پرواز لمبی کرنی ہے اس حساب سے ایڈیشنل ٹینکس آپ لگاتے ہیں, اور تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ دور جا سکیں یا زیادہ سے زیادہ ہوا میں رہ سکیں. تو ایئر ٹو ایئر کے لیے
3 टैंक्स, दो जो है बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल और 2 शॉर्ट रेंज मिसाइल जौन से हैं, वो एक अच्छी कम्बिनेशन है जो कि आपको आपके सरहदों की हिफाजत के लिए काफ़ी है. और इसके अलावा अगर आपने अपने स्ट्राइक्स एयरक्राफ्ट को, ग्राउंड अटैक एयरक्राफ्ट को आपने प्रोटेक्ट करना है तो उसके लिए भी यानी कि जहाज उसको एस्कॉर्ट कर सकता है. आप इस तरफ आएँ तो इस तरफ देखेंगे ये C-802 मिसाइल है.